सिर्फ इसी की है कि अगले लोग इन्हें झुठला चुके हैं। हमने समूदियों को बतौर बसीरत के ऊटने दी, लेकिन उन्होंने उस पर जुल्म किया। हम तो लोगों को धमकाने के लिए ही निशानियां भेजते हैं। तो हम उन पर आसमान और जमीन की बरकतें खोल देते, लेकिन उन्होंने तकदीर की तो हमने उनके आमाल की वजह से उनको पकड़ लिया। क्या पुराने इन वस्तियों के रहने वाले वास पास से हो गए कि इन पर हमारा आधार शब के वक्त आ पड़े जिस वक्त वो सोए हों? और क्या उन वस्तियों के रहने वाले इस बात से परेशान हो गई हैं कि इन पर हमारा मजार भी चढ़े आ पड़े जिस वक्त कि वो अपने खेलों में मशगूल हों? क्या पस वो अल्लाह की पकड़ से बेफिक्र हो गए सो अल्लाह की पकड़ से जिनकी श्यामा शाह आ रही हो और कोई बेफिक्र नहीं होता? कबर में दुनिया के ए मुसाफिर
منزل تیری قبر ہے، تے کر رہا ہے جو تو دو دن کا یہ سفر ہے۔ دنیا کے اے مسافر منزل تیری قبر ہے، تے کر رہا ہے جو تو دو دن کا یہ سفر ہے۔ دنیا کے اے مسافر جب سے بنی ہے دنیا لاکھوں کروڑوں آئے، جب سے بنی ہے دنیا لاکھوں کروڑوں آئے، باقی رہا نہ کوئی مٹی میں سب سمائے۔ اس بات کو نہ بھولو سب کا یہی اثر ہے، اس بات کو نہ بھولو سب کا یہی اثر ہے۔ دنیا کے مسافر منزل تیری قبر ہے، دنیا کے مسافر منزل تیری قبر ہے، تے کر رہا ہے جو تو دو دن کا یہ سفر ہے۔ دنیا کے مسافر آنکھوں سے تو نے اپنے کتنے جنازے دیکھے، آنکھوں سے تو نے اپنے کتنے جنازے دیکھے، ہاتھوں سے تو نے اپنے کتنے دفنائے مردے، انجام سے تو اپنے اتنا کیوں بے خبر ہے، انجام سے تو اپنے اتنا کیوں بے خبر ہے۔ دنیا کے اے مسافر منزل تیری قبر ہے، دنیا کے اے مسافر منزل تیری قبر ہے، تے کر رہا ہے جو تو دو دن کا یہ سفر ہے۔ یہ اونچے اونچے محل کسی کام کے نہیں ہے، یہ اونچے اونچے محل کسی کام کے نہیں ہے، یہ عالیشان بنگلے کسی کام کے نہیں ہے۔ دو گز زمین کا ٹکڑا چھوٹا سا تیرا گھر ہے، دنیا کے مسافر منزل تیری قبر ہے، دنیا کے مسافر منزل تیری قبر ہے، تے کر رہا ہے جو تو دو دن کا یہ سفر ہے۔ مٹی کے پتلے تم کو مٹی میں سمانا، مٹی کے پتلے تم کو مٹی میں سمانا، ایک دن یہاں تو آیا ایک دن یہاں سے جانا، رہنا نہیں یہاں پر جاری تیرا سفر ہے۔ دنیا کے مسافر منزل تیری قبر ہے، اے خالد اپنے اللہ سے دل تو لگا لے، اے خالد اپنے اللہ سے دل تو لگا لے، کر لے اللہ کو راضی کچھ نیکیاں کما لے، کما تیرا بے سفر ہے، دنیا کے مسافر منزل تیری قبر ہے، دنیا کے مسافر منزل تیری قبر ہے، تے کر رہا ہے جو تو دو دن کا یہ سفر ہے، تے کر رہا ہے جو تو دو دن کا یہ سفر ہے، تے کر رہا ہے جو تو دو دن کا یہ سفر ہے۔
اس بات سے بے خوف ہو گئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں زمین میں پھنسا دے یا ان کے پاس ایسی جگہ سے عذاب آ جائے جہاں کا انہیں وہ گمان بھی نہ مان بھی نہ مان سوز نہیں قلب میں احساس نہیں پیغام محمدی کا کچھ بھی تمہیں پاس نہیں۔ دوستو زلزلہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، زلزلہ ممکن ہے چند سیکنڈوں کے درمیان گاؤں کے گاؤں شہر کے شہر اور ملک کے ملک تباہ کر دے۔ یہ زمین جس کے اوپر ہم چلتے ہیں رہتے ہیں بستے ہیں کھاتے پیتے ہیں، اللہ تعالیٰ چند سیکنڈوں کے درمیان اس کو تباہ و برباد کر سکتا ہے۔ ہمارے سوچنے کا مقام ہے خاص کر کے مسلمانوں کے لیے کہ اے مسلمانوں آج تم سوچو کہ تمہاری حالت کیا ہے، کیا تم پر غفرت غربت و افلاس کا سیاہ بادل نہیں چھا گیا، کیا تم پر عظمت و وقار اور شان و شوکت کے بجائے ذلت و پستی کا پہاڑ ٹوٹ نہیں پڑا۔ کاش کہ تم نے غور کیا ہوتا کہ تمہارے چمن میں آئی ہوئی بہار روٹ کر کیوں چلی گئی، تمہارے دولت و ثروت کو کیوں لوٹی جانے لگی، بندوقوں کی گولیاں اور بے نیام تلواریں تمہاری طرف کیوں اٹھنے لگی، تمہیں فرقوں اور جماعتوں میں کیوں تقسیم کر دیا گیا، تمہارے دلوں سے حلال و حرام کی تمیز کیوں چھین لی گئی۔ امت مسلمہ کے نونہالوں اور پاسداروں کو مذبح میں بکری کی طرح ذبح ہونے کے لیے اپنی پاری کے انتظار میں کیوں کھڑا کر دیا گیا؟ یہ سارے کے سارے مسلمانوں ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہیں۔
یہ ساری چیزیں اللہ کی نافرمانیوں کی وجہ سے. اگر ہم اللہ کی نافرمانیوں سے باز نہ آئے تو ہم اسی طرح تباہ و برباد کر دیے جائیں گے, اور پھر قیامت کے دن اس سے بھی بھیانک اور خطرناک ہمارا حشر ہوگا. اس لیے مسلمانوں, گناہوں سے توبہ کرو, اللہ سے ڈرو, اللہ سے ڈرو. أَفَلَمْ يَرَوْا إِلَى مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُم مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِن نَّشَأْ نَخْسِفْ بِهِمُ الْأَرْضَ أَوْ نُسْقِطْ عَلَيْهِمْ كِسَفًا مِّنَ السَّمَاءِ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَةً لِّكُلِّ عَبْدٍ مُّنِيبٍ. کیا بس وہ اپنے آگے پیچھے آسمان و زمین کو دیکھ نہیں رہے ہیں؟ اگر ہم چاہیں تو انہیں زمین میں پھنسا دیں یا ان پر آسمان کے ٹکڑے گرا دیں. یقیناً اس میں پوری دلیل ہے ہر اس بندے کے لیے جو دل سے متوجہ ہو. سے امر کی طرف مبذول کرنا چاہتا ہوں جو کہ بہت ہی حساس مسئلہ ہے. مزید ایک ایسی جگہ کے بارے میں روشنی ڈالنا چاہتا ہوں جہاں نہ سورج کی کرنیں ہوں گی, نہ چاند کی چاندنی ہوگی, نہ ستاروں کی لو ہوگی, اور نہ ہی چراغوں کی روشنی ہوگی. نہ ماں باپ ہوں گے, نہ بیوی بچے ہوں گے, نہ مال و دولت, نہ کوئی غمخار ہوگا, نہ ہی پیر و مرشد, نہ کوئی باڈی گارڈ, اور نہ ہی کوئی حاجت روا اور مشکل کشا ہوگا, نہ ہی کسی کی جاگیرداری ہوگی, نہ ہی قاتلوں کی سرکشوں کی دہشت گردی ہوگی. مٹی کا گھر ہوگا, مٹی کا بچھونا ہوگا, مٹی کا تکیا ہوگا, کیڑے مکوڑے ہوں گے, زہریلے اور خطرناک سانپ اور بچھو ہوں گے. دوستو اور بھائیوں, یقیناً آپ سبوں کے دلوں میں یہ بات کھٹکتا ہوگا کہ آخر وہ کون سی جگہ ہے. تو میرے عزیزوں, وہ جگہ ہے قبر. آل عمران کی آیت نمبر 185 ہے. اللہ وحدہ لا شریک نے فرمایا, کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو, ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے. وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, اور قیامت کے دن تم سب اپنے کیے ہوئے اعمالوں کا پورا پورا بدلہ دیے جاؤ گے. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ, بس جو شخص آگ سے ہٹا دیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے, فَقَدْ فَازَ, بے شک وہ کامیاب ہو گیا. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, اور دنیا کی زندگی تو سامان فریب ہے. جو اس دنیا سے دامن بچ بچا کے نکل گیا وہ خوش نصیب ہوگا, اور جو اس دنیا کے لہو و لعب میں اور فریب میں پھنس گیا وہ ناکام و نامراد ہوگا. تو قبر کی خوفناک گھاٹی سے ہمارے اسلاف جس قدر خوف زدہ رہتے تھے, آج ہم اتنے ہی قبر کی گھاٹی سے بے خوف اور غافل ہو چکے ہیں. دنیا کی رنگینیوں, دل فریبیوں اور رعنائیوں میں ہم اس قدر کھو چکے ہیں کہ بھولے سے بھی کبھی قبر کا خیال ہمارے ذہن کے اندر نہیں آتا. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا, اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون,
لوگوں حساب کا وقت بہت قریب آ گیا، لیکن لوگوں کا حال یہ ہے کہ غفلتی میں زندگی گزار رہے ہیں، غفلتی میں پڑے ہوئے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، ہمیں غفلتی میں نہیں پڑنی چاہیے، بلکہ جو کچھ ہو سکے ہمیں آخرت کی تیاری کرنی چاہیے، کیونکہ اس دنیا کے بعد جو عالم آخرت ہے وہی ہماری دائمی زندگی ہے، اور یہ ایمان کے ایک جز میں سے ایک جز ہے، یوم آخرت پر ایمان لانا۔ أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين أحسب الناس أن يتركوا
أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون تو ہر ایک کو ہم نے اس کے گناہ کے وبال میں گرفتار کر لیا ان میں سے بعض پر ہم نے پتھروں کا مینا برسایا اور ان میں سے بعض کو زوردار سخت آواز نے دبوچ لیا اور ان میں سے بعض کو ہم نے زمین میں دھسا دیا اور ان میں سے بعض کو ہم نے ڈبو دیا اللہ تعالی ایسا نہیں کہ ان پر ظلم کرے بلکہ یہی لوگ اپنی جانوں پر ظلم کرتے تھے اسی پر بس نہیں آج مسلمان اسلام مقدس مسلموں کا مزہ مزہ آتے ہیں بعد بعد لڑائی خون خرابہ کر دیتے ہیں یہ ہے مسلمان کی حالت مسلمانوں اپنی حالت کو سدھارو ورنہ اللہ کی قسم قسم اللہ کا رہنا ہوگا
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون لوگوں کے حساب کا وقت قریب آ گیا وہ بے خبری میں گھیرے ہوئے ہیں ان کے پاس ان کے رب کی طرف سے جو بھی نئی نئی نصیحت آتی ہے اسے وہ کھیل کود میں ہی سنتے ہیں ان کے دل بالکل قابو ہیں اور ان ظالموں نے چپکے چپکے سرگوشیاں کی کہ وہ تو ہی جیسا انسان ہے کیا وجہ ہے جو تم آنکھوں دیکھتے جادو میں آ جاتے ہو وتضع كل ذات حمل حملها
اپنے پروردگار سے کرو، بلا شبہ قیامت کا زلزلہ بہت ہی بڑی چیز ہے، جس دن تم اسے دیکھ لو گے ہر روح پلانے والی اپنے دودھ کے بچے کو بھول جائے گی اور تمام حمل والیوں کے حمل گر جائیں گے، اور تو دیکھے گا کہ لوگ مدہوش دکھائی دیں گے، حالانکہ در حقیقت وہ متوالے نہ ہوں گے، لیکن اللہ کا عذاب بڑا ہی سخت ہے۔ تکویر کی چند آیتیں ہیں جس میں رب کائنات نے ہر انسان کو باخبر کرتے ہوئے بہترین انداز میں ارشاد فرمایا، اذا الشمس کورت، جب سورج لپٹ لیا جائے گا، یعنی سورج بے نور کر کے جہنم میں پھینک دیا جائے گا، واذا النجوم انکدرت، اور جب ستارے بے نور ہو جائیں گے، جب ستارے جھڑ کر گر جائیں گے، واذا الجبال سیرت، اور جب پہاڑ اکھیڑ کر ہواؤں میں بھنی ہوئی روئی کی طرح چلائے جائیں گے، واذا العشار عطلت، اور جب دس ماہ کی حاملہ اونٹنیاں قیمتی ہونے کے باوجود لوگوں کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہوگی، تمام کے تمام اونٹنیاں چھوڑ دی جائیں گی، واذا الوحوش حشرت، اور جب وحشی جانور اکٹھے کیے جائیں گے، واذا البحار سجرت، اور جب سمندر آگوں سے بھڑکائے جائیں گے، واذا النفوس زوجت، اور جب جانیں جسموں سے ملا دی جائیں گی، واذا الموءودۃ سئلت بأی ذنب قتلت، اور جب زندہ گاڑی ہوئی لڑکی سے سوال کیا جائے گا کہ کس گناہ کی وجہ سے وہ قتل کی گئی ہے، واذا الصحف نشرت، اور جب نام اعمال کھول دیے جائیں گے، واذا السماء کشفت، اور جب آسمان کی کھال اتار لی جائے گی، واذا الجحیم سعرت، اور جب جہنم بھڑکائی جائے گی، واذا الجنۃ ازلفت، اور جب جنت نزدیک کر دی جائیں گی، علمت نفس ما احضرت، تو اس دن ہر شخص جان لے گا جو کچھ عمل لے کر آیا ہوگا۔ اسی ہولناکی اور وحشت کو رب کائنات نے دوسری جگہ یوں بیان کی، اذا السماء انفطرت، جب آسمان پھٹ جائے گا، واذا الكواكب انتشرت، اور جب ستارے جھڑ جائیں گے، واذا البحار فجرت، اور جب سمندر بہ نکلیں گے، واذا القبور بعثرت، اور جب قبریں اکھیڑ دی جائیں گے، علمت نفس ما قدمت واخرت، اس دن ہر انسان جان لے گا کہ اس نے کیا کیا عمل آگے پیچھے چھوڑا ہے۔ یہ بلند بالا پہاڑ جو معلق کرے ارضی کے توازن کی حفاظت کرتے ہیں، اس دن یہ پہاڑ بادلوں کی طرح آسمان میں گھومتے پھریں گے تو انسان کا عقل حیران رہ جائے گا، ان کے منہ کھلے کے کھلے رہ جائیں گے،
وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا. اور جس دن ہم پہاڑ کو چلائیں گے اور آپ زمین کو ظاہر پائیں گے اور ہم سب کو اکٹھا کریں گے بس ان میں سے کسی کو بھی نہیں چھوڑیں گے. اس سخت دن کی ہولناکیاں ہمیشہ رہیں گی. کافروں سرکشوں کے کلیجے منہ کو آئیں گے اور اس دن رب کائنات کے احکامات حرف بحرف پورے ہو رہے ہوں گے. تو کافروں کا کوئی معاون و مددگار نہ ہوگا, کوئی جاہ پناہ نہ ہوگی, ہر چیز ان کے ارد گرد مسترب اور منتشر ہوگی. اور اللہ کی وہ مخلوق جن کی طاقت و قوت کو انسان محسوس کرتا تھا آج وہ معدوم ہوگا. آسمان جو اپنی رفعت و بلندی کے باوجود پھٹ چکا ہوگا, اور جس دن ستاروں کو دیکھ کر یہ کافر عبادت کرتے تھے تعجب کرتے تھے وہ جھڑ چکے ہوں گے. یہ چاند جسے دیکھ کر وہ شاعری کیا کرتے تھے آج ان کو بھول لگ چکا ہوگا, ان کی روشنی مان پڑ چکی ہوں گی. اور یہ سورج جس کو لوگوں نے معبود بنا لیا تھا اس کے سامنے پیشانیاں جھکایا کرتا تھا آج اس کی روشنی مان پڑ چکی ہوں گی. معاملہ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ یہ زمین جس پر انسان چلتا پھرتا ہے بری طرح ہلا دی جائے گی. اس زلزلے کے خوف سے دل پھٹ رہے ہوں گے, بدن میں کپ کپی تاری ہوگی اور زمین اپنی چھپی ہوئی خزانے باہر نکال پھینکیں گی. الغرض انسان نے ایسا منظر کبھی نہیں دیکھا ہوگا. اذا زلزلت الارض زلزالها, اور جب زمین پوری طرح جھنجھوڑ دی جائے گی. واخرجت الارض اثقالها, اور زمین اپنے بوجھ باہر نکال کے کہیں گی. وقال الانسان ما لها, اس دن کی ہولناکی کو دیکھ کر انسان کہے گا اس زمین کو کیا ہو گیا ہے, یہ کیوں اپنے اندر کی چیزیں باہر نکال پھینک رہی ہیں. یومئذ تحدث اخبارها بأن ربك اوحى لها, اس دن زمین اپنی خبریں بیان کرے گی تو انسان حیران و پریشان ہو کر پوچھے گا زمین کو کیا ہو گیا ہے, تو زمین خود بخود جواب دے گی یہ میرے رب کا حکم ہے. یہ زمین ہر شخص کے کیے ہوئے اعمالوں کی گواہی دے گی. جب انسان زمین کی گواہی سنے گا تو وحشت و دہشت میں حیران و پریشان ہو جائے گا. اس لیے رحمت الہی پہلے سے انسان کو ایسے برے وقت کے بارے میں باخبر کر رہا ہے. یا ایھا الناس اتقوا ربکم, اے کائنات کے لوگو اپنے پروردگار سے ڈرو. ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم, بے شک قیامت کا زلزلہ بڑی ہی بھیانک چیز ہوگی. یوم ترونها تذهل كل مرضعة, يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ایسا دن ہوگا جس دن حاملہ عورت, ہر دودھ پلانے والی عورت مارے دہشت و خوف کی اپنے دودھ پلانے والے بچے کو بھول جائیں گے, اور حاملہ عورت مارے دہشت و خوف کی اپنا حمل گرا دے گی. ایسا لگ رہا ہوگا کہ یہ لوگ نشے میں چور ہیں. نہیں نہیں, نشے میں چور نہیں ہیں, بلکہ اللہ کا عذاب اتنا سخت ہوگا کہ لوگ خوف و دہشت کے مارے سب کچھ کریں گے. یہ آیت اس
حالت دہوم و خوف کی تصویر کھینچ رہی ہے جو انسان کو لاحق ہوگی. انسان اس دن خوفناک مناظر کو دیکھ کر اپنی عقلوں سے بیگانہ ہو جائے گا. حالانکہ ماں وہ پاگل ہوں گے, نہ مجنون نہ مجنون ہوں گے, نہ ہی نشے میں ہوں گے, بلکہ اللہ کا وعدہ پورا ہوا ہوگا. اس لیے رب کائنات نے پہلے سے ان حالات سے انسان کو باخبر کر دیا کہ لوگوں سنو, ماں کبھی بھی کسی حالت میں اپنے بچے کو نہیں چھوڑتی. بسائے آپ اگر بچے کو مصیبت آ جاتی ہے تو ماں بچے کے لیے جان کی بازی لگا دیتی ہے, لیکن قیامت کے دن یہی ماں دہشت و خوف سے اپنے پیارے بچے کو بھی بھول جائے گی. اللہ اکبر. مزید رب کائنات انسان کو باخبر کرتے ہوئے فرماتا ہے وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْآزِفَةِ إِذِ الْقُلُوبُ لَدَى الْجَمَعِ لَدَى الْحَنَاجِرِ كَاظِمِينَ. اے حبیب کائنات علیہ الصلوۃ والسلام, آپ لوگوں کو اس دن سے ڈرائیے جس دن انسان کے دل حلق تک پہنچ جائیں گے اور سب خاموش ہوں گے. اس لیے رب کائنات, اس لیے کائنات کے لوگوں, رب کائنات فرماتا ہے کہ اپنے پروردگار سے ڈرو اور کفر و شرک کو چھوڑ کر اللہ کی وحدانیت کی طرف آؤ. ورنہ یاد رکھو, اگر تم کفر و شرک میں ڈٹے رہے تو فکیف تتقون ان کفرتم یوم یجعل الولدان شیبا. اس دن سے کیسے بچو گے, اس دن سے کیسے بچو گے جو دن بچوں کو برا بنا دے گا, جس دن آسمان پھٹ کر ریزہ ریزہ ہو جائے گا. اللہ اکبر. ایک بچہ جس نے کوئی جرم نہیں کیا ہوگا لیکن قیامت کی گھبراہٹ اور خوف اور گھبراہٹ نے اس کے سر کے بال کو سفید بنا دیا ہوگا. آپ تصور کیجئے کہ یہ بچہ کیسا لگے گا. ایک بچہ جس نے کبھی کوئی جرم نہیں کیا لیکن قیامت کی ہولناکی اور دہشت و خوف کی وجہ سے اس کے سر کے بال سفید ہو جائیں گے. اللہ اکبر. یہ آسمان جو ہمارے اوپر چھت کی طرح آئین و دائن ہے, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو لپٹ لے گا. یوم نطوی السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا حق إنا كنا فاعلين. سورة الأنبياء آية نمبر 104. اس دن ہم آسمان کو لپٹ دیں گے جس طرح رجسٹر لکھی ہوئی چیزوں کو لپٹ دیتا ہے. پھر جس طرح ہم نے آسمان کو پہلے مرتبہ پیدا کیا تھا اسی طرح پیدا کریں گے. لوگوں یہ ہمارا وعدہ ہے, ہم ضرور ایسا کر کے رہیں گے. اللہ اکبر. جب رب کائنات آسمان کو لپٹ لے گا تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ تو اس سلسلے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ زمین پکڑے گا اور اپنے دائنے ہاتھ سے آسمان کو لپٹ لے گا. اس کے بعد کہے گا انا الملک این الملوک الارض, میں بادشاہ ہوں, زمین کے بادشاہ کہاں گئے؟ این الجبارون این الجبارون این این المتکبرون, کہاں ہیں متکبروں شرکش لوگ, کہاں ہے دنیا کی حکومت کرنے والے, کہاں ہے دنیا میں حکومت کرنے والے, کہاں ہیں اپنے آپ کو ہٹلر کہلانے والے. اللہ اکبر. جس دم روانہ ہوگا کوئی نہ ساتھ دے گا تو بے سما ہوگا,
تو اے بشر جہاں سے جس دم روانہ ہوگا کوئی نہ ساتھ دے گا تو بے سما ہوگا وقت مزا سرحانے آئند جب پتارے سورت کو دیکھتے ہی روئیں گے دم کنارے وقت نزا سرحانے آئیں گے جب کے پیارے سورت کو دیکھتے ہی روئیں گے دم کنارے تو اے بشر جہاں سے جس دم روانہ ہوگا کوئی نہ ساتھ دے گا تو بے سما ہوگا آئیں گے جب فرشتے لینے تو جان تیری آئیں گے جب فرشتے لینے تو جان تیری کر لیں گے جب کنارا چھوٹی سی جان تیری اے بشر جہاں سے جس دم روانہ ہوگا تو اے بشر جہاں سے جس دم روانہ ہوگا کوئی نہ ساتھ دے گا تو بے سما ہوگا قرآن جب پڑھیں گے تو نور جان ہوگا محلا کے تجھ کو ساتھی دفنانے کے لیے چلیں گے قرآن جب پڑھیں گے تو نور جان ہوگا محلا کے تجھ کو ساتھی دفنانے کے لیے چلیں گے پڑھ کر تیرا جنازہ پھر تنہا چھوڑ دیں گے تو اے بشر جہاں سے جس دم روانہ ہوگا کوئی نہ ساتھ دے گا تو بے سما ہوگا کوئی نہ ساتھ دے گا تو بے سما ہوگا ہوگی قبر اندھیری گھبرائے گا وہاں تو ہوگی قبر اندھیری گھبرائے گا وہاں تو من پر نکل سے بھی شرما لے گا وہاں تو اسے کیا اسے کیا کہے گا جب تیرا بڑا ہوگا اے تو بشر جہاں سے جس دم روانہ ہوگا تو اے بشر جہاں سے جس دم روانہ ہوگا تو نہ ساتھ دے گا تو بے سما ہوگا دنیا ہے چند روزہ نیکی سے جھول بھر لے دنیا ہے چند روزہ نیکی سے جھول بھر لے جنت میں پھر تیرا اونچا مقام ہوگا جنت میں پھر تیرا اونچا مقام ہوگا تو اے بشر جہاں سے جس دم روانہ ہوگا کوئی نہ ساتھ دے گا تو بے سما ہوگا تو بے سما ہوگا
لوگوں نے رب کی حقیقت کو جانا ہی نہیں, لوگوں کو پتا ہی نہیں اللہ کس کو کہتے ہیں, اللہ کون ہے. اللہ وہ ہے جو رات کی تاریکی میں کروٹ بدلتے ہوئے مریض کی پکار کو سن کر اسے شفا دے دیتا ہے. اللہ وہ ہے میاں بیوی آپس میں ملتے ہیں, جسم سے ایک منی کا قطرہ نکلتا ہے اللہ اسے خوبصورت شکل بنا دیتا ہے. اللہ وہ ہے, اللہ وہ ہے لوگ سمندروں میں سڑکوں کے بغیر چلتے ہیں, اللہ وہ ہے جو منزل پر پہنچا دیتا ہے. اللہ کون ہے لوگوں نے سمجھا ہی نہیں, جانا ہی نہیں اللہ کون ہے. اللہ وہ ہے جو زمین تشنگی کی وجہ سے مردہ ہو جاتی ہے, خشک زمین پر بادلوں کی بدلی برسا کے زمین کو خراب خراب کر دیتا ہے. اللہ وہ ہے مردہ دلوں پر قرآن کی بارش برسا کر انہیں زندہ فرما دیتا ہے. اللہ وہ ہے لوگوں کو پتا ہی نہیں اللہ کس کو کہتے ہیں. اللہ وہ ہے جو رات کو چھپ کر تاریکی میں اپنے مولا کو پکارنے والے بوڑھے بانج بیوی والے کو بچہ عنایت کر دیتا ہے. اللہ وہ ہے, اللہ وہ ہے جو قوم سے ناراض ہو کر بھاگنے والے یونس کو مچھلی کی پیٹ میں چھپا کر کے اسے کشتی بنا دیتا ہے. اللہ وہ ہے جو مرا نہیں مرتا نہیں, ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ زندہ رہے گا. اللہ فنا نہیں ہے, اللہ بقا ہے, ہمارا عقیدہ ہے. جب ہم ذکر الہی کرتے ہیں تو اللہ ہم پہ گواہ ہوتا ہے. جو جب کرے, جس وقت کرے, جہاں کرے, جس جگہ کرے, مسجد میں کرے, محراب میں کرے, صوفے پر کرے, راستے پر کرے, گھر میں کرے, بستر میں کرے, کھڑے ہو کر کرے, بیٹھے میں کرے, چلتے میں کرے, دوڑتے میں کرے, دل کی گہرائی میں کرے, خلوت میں کرے, جلوت میں کرے, محفل میں کرے, اجتماع میں کرے, مارکیٹ میں کرے, یا ایوان سیاست میں کرے, یا ایوان تجارت میں کرے, یا ایوان پارلیمنٹ میں کرے, جو جہاں کرے جس وقت کرے اللہ اس پہ گواہ ہوتا ہے. اور صرف گواہی نہیں ہوتا, بندوں کی آرزوؤں اور دعاؤں کو بھی سنتا ہے اور اس کو پوری کرتا ہے. اسی بات کو رب کائنات نے قرآن میں کہا ہے, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُونِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. کیا فرمایا, اے میرے حبیب جب میرے بندے میرے بارے میں آپ سے سوال کریں تو آپ کہہ دیجئے کہ میں بہت ہی قریب ہوں, ہر پکارنے والے کی پکار کو جب بھی وہ لوگ مجھے پکارے میں سنتا ہوں, قبول کرتا ہوں. اس لیے مسلمانوں, اور مسلمان ہی نہیں بلکہ دنیا کے لوگوں, اپنے گناہوں سے باز آ جاؤ, ورنہ یہ جو دیکھ رہے ہو کس طرح سے زلزلے آ رہے ہیں, کس طرح سے گھر بار تباہ ہو رہا ہے, گاؤں کے طوفان آ رہا ہے, اسی طرح تم پر اللہ کا عذاب آئے گا. توبہ کرو, گناہوں سے باز آ جاؤ, اللہ سے معافی مانگو اور اللہ کے سیدھے راستے پر قائم رہنے کی کوشش کرو, اللہ کے سچے دین اسلام کو اپنانے کی کوشش کرو. اور اگر اسلام کو نہیں اپنایا دنیا کے اندر بھی تمہارے لیے عذاب ہے, ذلت و خاری ہے, اور آخرت کے اندر بھی اس سے بھیانک عذاب, اس سے بھیانک عذاب, اس سے بھیانک آگ جہنم کے اندر تم ڈالے جاؤ. اے اللہ, اے پروردگار, اے رب العالمین, اے اللہ اپنے کارن تم خدا کار, اے اللہ ہم اپنے گناہ کا معاف کر دو.
نمازیں کھیلنا بیٹھنا اپنے فضل سے اپنے رحم سے قبر ہے کر رہا ہے جو تو دو دن کا یہ سفر ہے دنیا کے مسافر جب سے بنی ہے دنیا لاکھوں کروڑوں جب سے بنی ہے دنیا لاکھوں کروڑوں باقی رہا نہ کوئی مٹی میں سب سمائے اس بات کو نہ بھولو سب کا یہی اثر ہے اس بات کو نہ بھولو سب کا یہی اثر ہے دنیا کے مسافر منزل تیری قبر ہے دنیا کے مسافر منزل تیری قبر ہے طے کر رہا ہے جو تو دو دن کا یہ سفر ہے دنیا کے مسافر آنکھوں سے اپنے کتنے جنازے دیکھے آنکھوں سے تو نے اپنے کتنے جنازے دیکھے ہاتھوں سے تو نے اپنے کتنے دفنائے مردے انجام سے تو اپنے اتنا کیوں بے خبر ہے انجام سے تو اپنے اتنا کیوں بے خبر ہے دنیا کے مسافر منزل تیری قبر ہے دنیا کے مسافر منزل تیری قبر ہے تے کر رہا ہے جو تو دو دن کا یہ سفر ہے یہ اونچے اونچے محل کسی کام کے نہیں ہے یہ اونچے اونچے محل کسی کام کے نہیں ہے یہ آل شام بنگلے کسی کام کے نہیں ہے
دو گز زمین کا ٹکڑا چھوٹا سا تیرا گھر ہے دنیا کے مسافر منزل تیری قبر ہے دنیا کے مسافر منزل تیری قبر ہے تے کر رائے جو تو دو دن کا یہ سفر ہے مٹی کے پتلے تم کو مٹی میں سمانا مٹی کے پتلے تم کو مٹی میں سمانا ایک دن یہاں تو آیا ایک دن یہاں سے جانا رہنا نہیں یہاں پر جاری تیرا سفر ہے دنیا کے مسافر منزل تیری قبر ہے اے خالد اپنے اللہ سے دل تو لگائے اے خالد اپنے اللہ سے دل تو لگائے کر لے اللہ کو راضی کچھ نیکیاں کمائے کما تیرا سفر میں دنیا کے مسافر منزل تیری قبر ہے دنیا کے مسافر منزل تیری قبر ہے تے کر رائے جو تو دو دن کا یہ سفر ہے تے کر رائے جو تو دو دن کا یہ سفر ہے تے کر رائے جو دو دن کا یہ سفر
قسمت تبعوا